نہیں مجھے کوئی طلب نہیں کیا, نہیں نہیں کوئی مجھے طلب بھی نہیں کر سکتے, خدا کا فضل ہے انشاءاللہ. ہاں مکمل ہونے دیں. ہزار کرے بھاڑ میں جائے ان کے ریفرنس, مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے ان کی. میں وہ آدمی نہیں ہوں جو اس قسم کے ریفرنسوں کے سامنے جھکوں گا. میں ان کے ریفرنسوں کی دھجیاں بکھیر دوں گا. یہ ہوتے کون ہیں کہ ملک میں کوئی شرافت کی سیاست کرے تو اس کو شرافت سے سیاست نہ کرنے دیں؟ یہ انصاف کے بابے ٹھہرے. انصاف کا قتل کرنے والے سے میں انصاف کی توقع نہیں رکھ سکتا. میں ان کو انصاف کے ادارے نہیں تسلیم کرتا. یہ انتقامی سیاست کی بات کرنے والے ہیں. میں ان کے فائلوں کو پھینک دوں گا ان کے سامنے اگر انہوں نے ایسی جرت کی. تو میں چھٹی کا دودھ ان کو یاد دلا دوں گا. اس طرح کی سیاست بغیر سیاست فضل الرحمان نے نہ اپنے باپ دادا سے سیکھی ہے اور نہ خود اس کا درد کبھی سیکھا ہے. ہمیں جمعیت علماء ہند کے اور پورے ہندوستان کی تاریخ کی تربیت ہے. آزادی کی جنگ ہم نے لڑی ہے. آج اب ہمیں پھر غلام بنانا چاہتے ہیں؟ کس کا غلام ہم بنانا چاہتے ہیں؟ نہ ہم پاکستان میں کسی ادارے کے غلام ہیں, نہ ہم امریکہ اور مغرب کی سیاست کے غلام ہیں. انشاءاللہ یہ جدوجہد جاری رہے گی. ہم مرعوب نہیں ہیں. ہم ان کو بتا دیں گے کہ احتساب کس چیز کا نام ہوا کرتا ہے. احتساب ہم کریں گے. احتساب انہی اداروں کا کریں گے. احتساب انہی حکمرانوں کا کریں گے. احتساب انہی لوگوں کا کریں گے جو پاکستان میں احتساب کے نام پر سیاسی بدمزگی اور سیاسی کھیل کھیلنا چاہتے ہیں.